अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स को मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। रब बारी ताला से मालिक हकीकी से अल्लाह पाक से एक ही दुआ है जो तमाम मेरे व्यूवर्स और तमाम मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए और इस आलम में बसने वाले तमाम इंसानों के लिए कि परवरदिगार आलम हमारे रिस्क में इतना इजाफ़ा फरमा कि हम अपने बुज़ुर्गों की अच्छी खिदमत कर सकें और अपनी औलाद की अच्छी परवरिश कर सकें। और परवरदिगार आलम से दुआ है कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके औलाद के उनके आल के सदक़े जिन माओं की गोदे वीरान अल्लाह उन्हें आबाद करे और जिनकी आबाद अल्लाह उनकी हिफाजत करे और हमें मोहम्मद व आले मोहम्मद के बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफीक अता करे। और आज का मेरा जो मौजू है वो है कि हम अपनी औलाद की परवरिश कैसे करें। मैंने बहुत से अपने जो दूर तो जाता नहीं मैं, खैर आपको मालूम ही होगा क्योंकि मेरी आई साइट का प्रॉब्लम है, ब्लाइंड हूँ मैं, तो मैं अपने इलाके में गया और जो दो चार दुकानें और जो कुछ लोग जानने वाले उनसे जब मैंने मालूमात की तो उनमें से अक्सरियत का ताल्लुक जो था वो दीनी तबके से था। तो उनसे जब मैंने मालूम किया तो उन्होंने कहा कि अपनी औलाद की परवरिश जो है वो बेहतर से बेहतर करनी चाहिए। ठीक है, तो कई लोगों ने हदीसों से भी हवाले दिए और मैं उनकी बात से मुत्तफिक भी हूँ क्योंकि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही फरमान है कि अपनी औलाद की अच्छी से अच्छी परवरिश करनी चाहिए। ठीक है, अब मैं जो ये तो हो गई जो मैंने मालूमात ली थी वो, अब जो मेरा दिमाग है और जो मेरी सोच है वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा क्योंकि हर इंसान की अपनी सोच और अपना एक दिमाग का सोचने का तरीका होता है। तो हो सकता है मेरे सोचने का तरीका उनसे कुछ मुख्तलिफ हो। तो पहले मैं बता दूं, मैं ना तो स्कॉलर हूं ना ही मैं कोई अल्लामा वगैरह हूं। मैं एक आम सा इंसान हूं, आम सा मुसलमान हूं और अल्लाह से दुआ करता हूं कि मालिक मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा, क्योंकि तू ही वो ज़ात है जो इंसान को इल्म अता करती है और वही तू ज़ात है जो इंसान को पागल भी कर देती है। तो अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही दुआ मैं के वास्ते अल्लाह से दुआ करता हूँ कि परवरदिगार मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा और मुझे जो सही रास्ता है वो दिखा, ताकि मैं ख़ुद भी सही रास्ते पर चल सकूं और अपने जो व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स हैं उनकी भी रहनुमाई कर सकूं जहां तक हो सकता है। और जहां मैं गलत हूं वहां आप सबसे मेरी यही दरख्वास्त है कि मुझे माफ़ करिएगा और अल्लाह से भी यही दुआ है कि मेरे किए हुए गुनाह और जो गलतियां जाने अनजाने में जो की हैं वो सब माफ़ करे परवरदिगार और मुझे अब सही रास्ता दिखाए, जो बेहतर रास्ता और अल्लाह की राह में वही रास्ता है जो सिरात मुस्तकीम है। ठीक है ना, आप भी ये दुआ करा करें परवरदिगार आलम से, क्योंकि सिवाय मासूमीन के कोई दुनिया में ऐसा इंसान नहीं जिससे कोई गलती या कोताही या कोई गुनाह ना होता हो। वो मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात है जो है हर गुनाहों से पाक, और उनसे बढ़कर जो पाक ज़ात है वो मालिक का हमारे परवरदिगार की ज़ात है और बाकी सब दुनिया में ख़ताकार हैं। तो दुआ करा करें अल्लाह से कि अपने मोहम्मद और प्यारे मोहम्मद के सदक़े हमारे गुनाह और हमें नेक रास्ता दिखाए और हमारे गुनाह माफ़ करे। अच्छा, तो आपको मैं बताता चलूँ कि जो सही परवरिश का तरीका है वो मैं आपको बताऊं। ऐसा नहीं है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अपनी औलाद की अच्छी से अच्छी परवरिश करें। ठीक है, इसके तरीके बताए गए हैं, इसकी तफसीर में आपको अपने दिमाग से जो इसकी तफसीर बनती है मैं वो बताना चाहता हूँ आपको। वो ये बनती है कि अपनी औलाद की अच्छी से अच्छी परवरिश का मतलब ये नहीं है कि आपकी तनख्वाह 4,000 रुपये या फ़र्ज़ करते हैं 40,000 रुपये, आजकल के हिसाब से बात करता हूँ मैं, 40,000 रुपये आपकी तनख्वाह है तो उसमें से आपने 20,000 रुपये जो है औलाद के कपड़ों पर, उनके खाने पीने पर, उनके जूतों पर, उनकी जो उनकी ख्वाहिशात हैं उन पर आपने खर्च कर दिए। ठीक है, बाद में फिर जब आपने देखा हमारा बजट आउट हो गया तो आपने बेईमानी करना या कर्ज़ लेना शुरू कर दिए या रिश्तेदारों से मांगना शुरू कर दिए या किसी और तरीके से आपने कोशिश की कि भाई बच्चों की अच्छी से अच्छी परवरिश करनी है तो हम उधार भी ले लेते हैं, भले उधार ना दे सकें, पहले मौत आ जाए। तो ऐसा अमल ना करिएगा कि उधार लेकर अपनी औलाद को की परवरिश करने की कोशिश करें। ऐसा ये अमल अच्छा अमल नहीं है मेरी सोच के हिसाब से। जितनी आपकी गुंजाइश आप उसी में अपनी औलाद की अच्छी परवरिश करें और अच्छी परवरिश से जो है उससे मुराद ये है कि आप अपनी औलाद को बड़ों का, बुज़ुर्गों का एहतराम सिखाएं। नाना नानी, दादा दादी, मामू, चाचा, ताया, जो आपके ब्लड रिलेटिव है उन सब
سے ان سب کی عزت کرنا آپ سکھائیں، ان سے پیار کرنا سکھائیں، ٹھیک ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، گالی دینا، یعنی جو ہوتا ہے بچے عام طور پر گالیاں دیتے ہیں، ان سے آپ انہیں منع کریں، انہیں سکھائیں کہ گالی ایک بہت بری چیز ہے، گالی نہیں دینی چاہیے۔ اس کے بعد آپ کے دروازے پر یا راہ چلتے پر اگر کوئی بھکاری یا کوئی ضرورت مند آپ کے سامنے اگر اپنی ہتھیلی کر دیتا ہے، ہاتھ کر دیتا ہے اور آپ سے سوال کرتا ہے، تو آپ اپنی جیب سے اگر 5 روپے اگر آپ دینا چاہتے ہیں صدقہ یا خیرات جو بھی دینا چاہتے ہیں، آپ اپنے بچوں، اپنی اولاد کے ہاتھ میں رکھیں، بھلے وہ 4 سال کا ہو، 2 سال کا ہو، 1 سال کا ہو، آپ اس کے ہاتھ میں رکھیں اور اس کے ہاتھ سے اس جو مستحق ہے اس کے ہاتھ میں اس کو دلوائیں، تاکہ آپ کے اولاد میں بھی یہ جو جذبہ ہے صدقہ نکالنے کا ان کے اندر بھی پروان چڑھے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد پھر آ جاتی ہے اچھی تعلیم۔ اچھی تعلیم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ یا ہماری اوقات ہی نہیں بہت بڑے اسکول میں داخل کرانے کی، تو آپ کیا کریں؟ وہی نبی نے تو کہا ہے کہ اچھی تعلیم میں اچھی پرورش کرنی ہے، تو آپ کیا کریں؟ کس طرح اچھے اسکول میں داخل کروائیں؟ تو بھائی میرے ایسا نہیں ہے۔ اچھی تعلیم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا ہے، ان کی یہ خواہش ہے، یعنی ان کے جو الفاظ کا جو تفسیر میرے حساب سے بنتی ہے وہ یہ بنتی ہے کہ آپ اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم دیں، قرآن سمجھائیں۔ عربی میں قرآن پڑھنا نہایت ہی معتبر ہے، مگر اس کی اردو ترجمہ کر کے آپ اپنی اولاد کو سکھائیں کہ اس صورت کا، اس آیت کا یہ ترجمہ بنتا ہے، یہ سمجھو۔ پھر جیسی بچوں کی جو عمر ہے وہ تھوڑی بڑی ہو، پھر انہیں آپ تفسیر سکھائیں کہ قرآن کی اس صورت کی یہ تفسیر بنتی ہے، اسے آپ سمجھو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر اپنے نزدیک ترین جو آپ کے رہائش سے نزدیک اسکول ہے، بھلے وہ گورنمنٹ ہو یا بڑا ہو یا بہت زیادہ مہنگا والا ہو، آپ وہاں جیسے بھی یعنی جو بھی توفیق ہو وہاں پر آپ اسے داخل کروائیں، تاکہ وہ دنیا کی جو اونچائی اور چڑھائی ہے یا ڈھلان ہے، ان سب سے وہ واقفیت بچے کو ہو سکے اور وہ بچہ سمجھ سکے کہ زندگی میں جینا کیسے ہے اور جینے کے طریقے کیا ہیں۔ اس کے لیے ہماری جو مدرسوں میں اور جو اسکولوں میں تعلیم ہوتی ہے یہ نہایت ہی ضروری ہے۔ تو اچھی پرورش میں اور آپ کو بتاؤں جو چیز آتی ہے، اگر آپ کے دروازے پر کوئی آ جاتا ہے یا آپ کے گھر میں جو مہمان آتے ہیں، آپ کے گھر میں مہمان جو آتے ہیں وہ اپنے ساتھ، یہ تو سبھی مانتے ہیں کہ وہ اپنے ساتھ آتے ہوئے اپنے رزق لے کر آتے ہیں، اپنا نصیب لکھوا کر لاتے ہیں اللہ سے۔ تو اپنی اولاد کو سکھائیں کہ اگر کوئی جیسے ہی آپ کے گھر کے اندر انٹر ہوتا ہے آپ کا مہمان، چاہے وہ آپ کے کسی بھی ماں کی طرف سے ہو، باپ کی طرف سے ہو یا پڑوسی ہو، کوئی بھی ہو، آپ اپنی اولاد کو بتائیں کہ سب سے پہلے انہیں پانی دینا ہے۔ اور اس کا سب سے آسان طریقہ یہی ہے کہ پہلے ماں یا آپ جو باپ ہو وہ پانی دے، تاکہ اولاد دیکھے کہ گھر آئے ہوئے مہمان کے ساتھ کس طرح ماں باپ سلوک کر رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ کوشش کریں کہ اپنی اولاد کے ذریعے، اولاد کے ہاتھوں پانی ان مہمانوں تک پہنچائے، تاکہ یہ عمل ان کی رگوں میں اس طرح شامل ہو جائے کہ جب تک وہ زندہ رہیں ہماری اولادیں، وہ اس عمل کو بھولے نہ۔ اور بچہ وہی سیکھتا ہے جو ماں باپ کرتے ہیں۔ اور مولا علی مشکل کشا شیر خدا علیہ السلام کا فرمان بھی یہی ہے کہ جو اولاد ہوتی ہے، جو بچے ہوتے ہیں، وہ ہمارا کہا ہوا نہیں مانتے یا نہیں سیکھ سکتے اتنی جلدی جتنی جلدی وہ ہمارا کیا ہوا سمجھتے ہیں۔ جو ہم کرتے ہیں نا وہ ہماری اولاد فوراً سمجھتی ہے، فوراً اس کو کیچ کرتی ہے، اور جو ہم بولتے ہیں وہ بچہ بہت بہت مشکل ہوتی ہے کہ اس کو بات کو سمجھے۔ تو آپ کوشش کریں اپنی اولاد کی اچھی پرورش کے لیے جو 2-4 چیزیں میں نے بتائی ہیں ان کے اوپر عمل کرنے کی، اور جب اپنی اولاد کے لیے آپ اچھی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی اچھی پرورش ہو، تو اس میں لازمی ایک چیز یا ایک طبقہ ہے ہمارے معاشرے میں جو ہمارے ساتھ ہمارے درمیان میں موجود ہے، ان کو لازمی آپ ذہن میں رکھیے گا۔ اگر ایک جوتی اپنی اولاد کے لیے لے رہے ہیں تو کوشش کریے گا آپ کے علاقے میں، محلے میں یا کہیں پر بھی اگر کوئی یتیم بچے ہوں تو آپ ان کے لیے بھی ایک ضرور جوتی لیجئے گا، کیونکہ یہ وہ طبقہ ہے جو ہم پر، یعنی اس طبقے کا ہم پر بہت زیادہ ذمہ داری ہے۔ اور جو ہم اپنی اولاد کو جوتی لے کر دیں گے اس کا صلہ تو اللہ ہمیں دے گا ہی دے گا، کیونکہ نبی پاک نے فرمایا اپنی اولاد کی اچھی پرورش کرے۔ مگر جو ہم یتیم کے لیے، کسی اور یتیم بچے کے لیے، کسی اور کے اولاد کے لیے اگر ہم یہ کریں گے تو یقین کریں آپ، پروردگار کی رحمتوں کے دروازے ہم پر ہمیشہ کے لیے کھل جائیں گے۔ تو اپنے آپ کو اور اپنے جو اولاد ہے اس کو کوشش کریں کہ ان راستوں پر چلانے کی جو مختصراً میں نے بتائیں، اور پھر انشاءاللہ اپنی نئی ویڈیو میں آپ کو دوبارہ اسی ٹاپک کے اوپر مزید معلومات دوں گا۔ اور میری اگر کوئی بات کسی کو بری لگی ہو تو اس کے لیے معذرت کرتا ہوں میں۔
معاف کریے گا، اور پروردگار عالم سے دعا ہے کہ اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اولاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہماری آمدنی میں، ہماری روزی میں اضافہ کرے اور برکت ڈالے، تاکہ ہم اپنے والدین کی، اپنے ماں باپ کی اچھی طریقے سے حفاظت کر سکیں اور اپنی اولاد کی اچھی نشو و نما کر سکیں۔ اور محمد و آل محمد کے صدقے دعا ہے کہ جن ماؤں کی گودے ویران ہیں اللہ انہیں آباد کرے، اور جن کے آباد ہیں اللہ ان کی حفاظت کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔